घर है जहां हुसैन गरगोश के पाले सरोसर में जुदाई है, लाशों के दरमियान जैनब है, लैला है, रबाब है। हाय तसव्वुर करें, सोचे ये कैसा पेश किया गया है। आप जो सभी सामने छबी और मंजर है, इसमें सोचे कि हुसैन की बेटी ने रामे शामे गरीबा की रात में अपने पापा को तलाश कैसे किया होगा। तसव्वुर करें जिस बेटी के रुखसार गुजर रहे हो, जरा सुनो एहसास की दुनिया में किसी बच्ची के चिटकने की आवाज़ तो नहीं आ रही है, किसी बीबी के रोने की आवाज़ तो नहीं आ रही है। हाँ ये वो तसव्वुर है अजीजों, जब शामे गरीबा की रात की तारीखी आई, जैनब ने बच्चों को शुमार करना शुरू किया। खैमे जल चुके थे तो जैनब तलाश करते हुए अपनी बहनों के कुलसूम के साथ आगे बढ़ने लगी। अचानक बीबी की नजर पड़ी तो फूल जैसे बच्चे पर घोड़ों की टापों के निशान पड़े थे। हाय वो बच्चे गुजर चुके थे अजीजों, मुझे वो मंजर याद आता है जो मशाल लिए हुए, जो सर पे ताबूत लिए हुए, जो बीमारे करबला का बिस्तर लिए हुए, जो सोगवार उस मंजर को पेश कर रहे हैं। हाय शामे गरीबा का मसायब भी आपने सुना अजीजों। तो जैनब बीबी जब पहुंच जैनब बीबी के करीब जब पहुंचे अली, तो एक मरतबा जैनब पहचान गई कि बाबा अली आए हैं। जैनब दौड़ी हुई आई, भाभी लैला भाभी रबाब आज के किसी के पास जली हुई चादर है तो मुझे दे दो, बीबी क्या करोगी मैं तेरे जा नहीं गई। हाँ सर से चादर खींच चुकी थी जैनब शहजादी, ये बाबा अली आए हैं, अभी आपको बाजारों से गुजरना है, अभी आपको दरबारों से गुजरना है, सरकारों आपके सामने ये मंजर है। हाँ इसी तन्हाई में एक बीबी सिस्टियां ले रही थी, एक बीबी हिस्सियां ले रही थी, बीबी क्यों तलप रही हो, बीबी क्यों हिस्सियां ले रही हो, तुम्हें नहीं पता मैं बाबा के बगैर नहीं सोती हूँ, मुझे बाबा का दामन है, इंतजार में है कि शब ढले तो बाबा के करीब जाओ। आहिस्ता आहिस्ता सकीना कदमों को बढ़ाए हुए अपने बाबा को तलाश करने निकली अजीजों, जब करीब पहुंची आवाज थी बाबा बाबा किधर है बाबा बाबा, सकीना को नींद नहीं आती अजीजों। में जब सब सोचता रहता हूँ हुसैन आका के जिस्म पर इतने तीर लगे हुए थे, सकीना ने अपने बाबा को पहचाना कैसे, बाबा को प्यार कैसे किया, अजब नहीं फरार कर रुक करके आवाज दिया होगा ए चचा अब्बा मुझे माफ करना, मैं शर्मिंदा हूँ, मैं पानी नहीं मांगती, मुझे बाबा का सीना चाहिए। हाय वो शामे गरीबा जहाँ सब मारे गए, बीबियाँ सिस्कियाँ ले रही है, रबाब का सुर सो रहा है, लैला घर में तुम्हें आराम नसीब हो जाएगा, मगर हाय शामे गरीबा।
ये सुबह तेरा सुबह नहीं आया, ये
میں بار پھر بار کی حاصل کہہ کر کے انجمن سے گزارش کر رہا ہوں کہ میں مجمع سے آج شہادت کے موقع پر ایک سوال کر رہا ہوں، مجھے اظہار سے بتائیے، خدا نہ کہے کسی کی بہن بیمار پڑ جائے اور ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ اسے پانی نہ دو، اسے پانی نہ دینا تو دوست گزر جائے، بیٹی یا بہن سوال کرے پانی گزرے تو گھر پر سے رہ جائے گا کہ ڈاکٹر نے منع کیا ہے پانی نہیں دینا ہے، پھر وہ پانی کا سوال کرے پانی نہ دیا جائے، پھر وہ سوال کرے پانی نہ دیا جائے، خدا نہ کرے خدا نہ کرے وہ بیٹی اس کی بہن مر جائے، تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کا دل کیا چاہے گا، ہائے کاش پانی ان سے دور گزرا ہوتا، اور دوسرے میں کہے خدا آپ سے کہوں میں آپ سے کہہ دوں خاتون ہوں، میں آپ سے کہہ دوں میں بتایا کہ خدا پیش کروں، اور ان کا سکینہ کی جو تمنا تھی سکینہ کی جو کچھ خواہشیں تھیں اور ان کا سجا خواہش کو پورا نہ کر سکے، ایک آپ سے بتائیے مدینے کا دور کہ میرا آپ آیا ہوگا تو مدینے کی شہر کو دیکھ کر کے آواز دیا ہوگا شان کرو کر کے میں وطن آ گیا، وطن آنے کا شوق دلتا تیرا بھیا مدینے آ گیا، امیر سجاد اپنی بہن کی تمنا کو پورا نہ کر سکے، اتنا غریب آقا کہ بہن کو جلے ہوئے کرتے میں دفن کرایا، اکیلی بہن زندہ شام سے آج بھی ہائے بابا کی آوازیں بلند کر رہی ہے، آپ نے تابوت بھی اٹھایا، بیمار کربلا کا بستر بھی اٹھایا، جب تابوت اٹھایا ہوگا تو تڑپ کر کے سجاد نے کربلا کا رخ کیا ہوگا، اے بابا معاف کرنا، ارے میرا جنازہ شام سے اٹھ رہا ہے مگر اے میرے بابا آپ کا لاشا پھر دونوں دفن بنا رہا، آپ بیمار کربلا کا بستر لے کے آئے اٹھا کر مگر بڑے اہتمام کے ساتھ مگر ہائے سیا شور کا وہ ہنگامہ، جب خیمے چل رہے تھے سجاد کا بستر بھی چل گیا تھا، زینب پشت لے کے آئی تھی عجب نہیں سجاد طرف پھر کے آواز دے رہے اماں ان جانے والوں کو دعائیں دے دو یہ میرے بستر کی کمی لیے ہوئے آئے ہیں، آنسو کمارو آپ کی آوازیں بلند ہیں، خدا ان آوازوں پہ رحمت حاصل کرے، کوئی غم نہ دے سوائے ہم امام مظلوم کے کفن کے، میں گزارش کروں گا کہ آپ کے گھر ہو کر سنا نبی کر کے سر و سنا پی کر کے امام سجاد کی شہادت کا گلا پیش کیا جائے، میں نماز کروں گا نامہ کا وسیلہ نبی کر کے سونا والوں کو گلا پیش کیجیے، میں سب سے پہلے وہ جب تک اور لیے ہوئے شکیے تابوت لیے ہوئے آئے ہیں، بیمار کپڑا کا فکر لیے ہوئے آئے ہیں، وہ سب سے گزارش کروں گا آئے سجاد کی آوازوں کے ساتھ مظلوم کی آوازوں کے ساتھ آپ سینا بنی کر کے پیش کریں، اور اس کے بعد جو انجمن انجمن ہائے مظلوم جمعہ ہو کر سنجے میں رہ رہے ہیں وہ سے گزارش کروں گا ان آپ پر اختیار کے ساتھ ان آپ اپنے آپ منظر ہے سجاد
حالت میں کیا کیا نہ ستم دیکھے اس داشت مصیبت میں صدمات کا لشکر ہے سجاد کی آگوں میں عاشور کا منظر ہے سجاد کی آگوں میں اس بے قصد و مضطر پر گھٹا چھائی پوچھے کوئی عابد سے زخموں کی وہ گہرائی ہر سمت وہ محشر ہے قاسم کو بھی کھویا ہے اکبر کو بھی کھویا ہے اور لاش پہ در اوریا وہ دیکھ کے رویا ہے یہ کیسا مقدر ہے چھ ماہ کے بچے کو ظالم نے رلایا ہے پانی کے وز اس پر بس تیر چلایا ہے اصغر ہے سجاد کی آنکھوں میں عاشور کا منظر ہے سجاد کی آنکھوں میں کیا کیا نہ ستم ڈھائے آدان شہیدی پر پتھر بھی ہے برسائے آدان شہیدی پر مظلومی سرور ہے سجاد کی آنکھوں میں وہ آن کے بعد جس میں شبیر پہ روتا ہے پیاسے تھے میرے بابا اور رو کے یہ کہتا ہے کے غم سرور ہے سجاد کی آنکھوں میں عاشور کا منظر ہے سجاد کی آنکھوں میں پیروں سے بدن زخمی بابا کا ہوا رن میں
अब मार गए सरवर को राम हुआ बन में, चलता हुआ खंजर है सज्जाद की आंखों में। दिल सोज सकीना का वो वाकया गुजरा था, ते हाथ बंधे उस पर हम शेर का लाशा था, और कब्र का मंजर है कैसे हो रकम हादी आशूर का वो मंदिर। पढ़ता है रजीना कहता है यही रोकर, मक्तल का वो मंजर है सज्जाद की आंखों में। अशकों का समंदर है